अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनाओं को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 12वां महीना ज़िलहिज्जा का 5 तारीख के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा हती उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख के बारे में, इमाम अबू दाऊद अलैहि रहमतुल्लाह के बारे में हमें गए 2-3 दिन से पढ़ते हैं। सही बुखारी हदीस लिखे सही मुस्लिम हदीस लिखे अजा को अबू दाऊद अलैहि रहमतुल्लाह इन सब जने भी हदीसा लिखे वाले में से मशहूर हते सवाल है, उनके बारे में इंशाअल्लाह चंद बातें मालूम कर लेंगे। आपका नाम सुलेमान और वालिद का नाम अशास था। अबू दाऊद आपका शुरू से ही लक़ब था। आपकी विलादत बसादत 202 हिजरी में शहर साजिस्तान में हुई। आपने इल्म हासिल करने के लिए मिस्र, जज़ीरा, इराक़ और खुरासान वग़ैरह का सफ़र किया। आप बड़े बड़े हुफ़्फ़ज़ हदीस और फ़ुक़हा में से एक हैं, लेकिन फ़न्ने हदीस में आपका एक ख़ास मकाम है। आपकी शाम में ये कहा जाता है कि आपके लिए हदीसें उसी तरह आसान और सहल कर दी गई थी जिस तरह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया गया था। और बाज़ उलमा फरमाते हैं कि इमाम अबू दाऊद अलैहि रहमतुल्लाह दुनिया में हदीस के लिए और आखिरत में जन्नत के लिए पैदा किए गए हैं और हमने उनसे अच्छा और अफसल किसी को नहीं देखा। आपने बेशुमार किताबें लिखी, जिनमें बुलंद पाया किताब सुनने अबू दाऊद है जो 4800 हदीसों पर मुश्तमिल है। आप ख़ुद फरमाते हैं कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5 लाख हदीसों में से 4800 हदीसें इस किताब में लिखी है। आपकी वफ़ात बसरा में 16 शव्वाल 270 पर 5 हिजरी में हुई। दोमा क़िस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में, बिजली कूदने के बारे में, बिजली जो बारिशां के टाइम पर आती नहीं उसके बारे में। बारिश के आने से पहले आसमान पर तेह बतेह बादल जमा होना शुरू हो जाते हैं, लेकिन अल्लाह की कुदरत देखिए कि इन बादलों में ना कोई मशीन फिट होती है और ना ही किसी किस्म का कोई जनरेटर लगा होता है, मगर इन घने बादलों में अल्लाह बिजली की ऐसी चमक और कड़क पैदा कर देता है कि रात की तारीकी में भी उजाला फैल जाता है और कभी कभी इतनी सख्त गरजती कूदती है कि दिलों में घबराहट और सारे माहौल में खौफतारी हो जाता है। बेशक ये अल्लाह ताला की कुदरत की दलील है। 3वां क़िस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में, क़ुरबानी के जानवर की उम्र, जो क़ुरबानी करती हैं इंशाअल्लाह बकरीद आते इस टाइम को, वो जानवर की उम्र के बारे में बात करती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़ुरबानी में वही जानवर ज़बह करो जो इतनी उम्र का हो जिनमें दांत निकल आते हैं। अलबत्ता भेड़ दुम्बा उस उम्र का ना मिल सके तो 6 महीने से ज़्यादा का दुम्बा या भेड़ ज़बह करो। सही मुस्लिम हदीस में 5194 ज़बीर रज़ियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से। इसमें क्या खुलासा करती हैं तो क़ुरबानी के सही होने के लिए ये वाजिब और शर्त है कि भैंस वगैरह 2 साल के हो और ऊँट 5 साल का
اور بکرا بکری اور بھیڑ دمبا 1 سال کا ہو، البتہ دمبا موٹا تازہ ہو تو 6 مہینے کا کافی ہو جائے گا۔ 4واں قصہ ایک سنت کے بارے میں، امامے کا شملہ چھوڑنا۔ امامے کا تو زرجنے پرانے دن میں سر کو ایک ٹربن کے نات باندھتی نہیں، باندھ کو پیچھے ایک کپڑا چھوڑتی نہیں، اس کے بارے میں بولتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب امامے باندھتے تو اس کا شملہ اپنے دونوں کھاندوں کے درمیان چھوڑتے۔ ترمذی 1736 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سی۔ ویسا اوپر ٹربن کے نات باندھے تو کپڑے سی پیچھے جو دم کے نات ایسا کپڑا بچا ہوتا ہے نہیں، وہ 2 کھاندے کے بیچ میں رکھتے تھے گتے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا طریقہ بولتے ہیں۔ 5واں قصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، اچھے اخلاق والے کا مرتبہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقیناً مومن اپنے اچھے اخلاق کے ذریعے نفل نمازیں پڑھنے والے روزدار شخص کے مرتبے کو حاصل کرتا ہے۔ ابو داؤد 4798 عائشہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں قصہ ایک گناہ کے بارے میں، جھوٹی قسم کھانے کا وبال کا تو سزا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جھوٹی قسم کھائے تاکہ اس کے ذریعے کسی مسلمان کا مال حاصل کر لے تو وہ اللہ تعالیٰ سے اس حال میں ملاقات کرے گا کہ اللہ تعالیٰ اس سے سخت ناراض ہوں گے۔ ابو داؤد 3243 ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں قصہ دنیا کے بارے میں، اللہ کے سوا ہر چیز بے اصل ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے سچی بات وہ ہے جو کسی شاعر نے کہی ہے۔ کیا بولیں گے تو، علی کلی شیء ما خلا لاہ باطل کا تو ترجمہ کیا بولتے ہیں اس میں، یاد رکھو اللہ کے سوا ہر چیز بے اصل اور باطل ہے، کا تو اللہ کے سوا ہر چیز ختم ہونے والی ہے گھر کو۔ صحیح بخاری حدیث 6489 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں قصہ آخرت کے بارے میں، دوزخ کی 4 دیواریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دوزخ کے احاطے کے لیے 4 دیواریں ہوں گی، جن میں سے ہر دیوار کی چوڑائی 40 برس کی مسافت کے برابر ہوگی۔ ترمذی حدیث 2584 ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں قصہ طب نبوی سے علاج کے بارے میں، بخار کے علاج کے بارے میں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو بخار ہو جائے تو وہ سحری کے وقت 3 رات اپنے اوپر ٹھنڈے پانی کا چھڑکاؤ کرے۔ مستدرک 7438 انس بن مالک رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ بخار زیادہ ہو گئے اس ٹیمپو جیسا پانی سے پہنچتی نہیں ہمیں، اس کے بارے میں اس میں کیا خلاصہ کرتی ہیں گا تو، خیال رکھے کہ بخار کئی طرح کے ہوتے ہیں، یہ گرمی کی بخار کا علاج ہے۔ ڈاکٹر بھی شدت بخار کی حالت میں ٹھنڈے پانی یا برف کی پتیاں استعمال کرواتے ہیں، جس سے بخار کی تیزی میں کمی واقع ہوتی ہے۔ یہ علاج آپ کو صرف گرمی سے جو بخار رہی تھی اسے۔ 10واں قصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں، اللہ کے راستے میں صدقہ اور خیرات کرنے کے بارے میں۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کون شخص ہے جو اچھی طرح خلوص کے ساتھ اللہ کو خرچ دے، جس کے نتیجے میں اللہ اسے دینے والے کے لیے کئی گنا بڑھا دے، اور ایسے شخص کو بڑا باعزت اور اجر ملے گا۔ یہ سورہ حدید میں 11واں آیت میں ہے سبات۔
اس کا خلاصہ کیا کہتے ہو یہ آیت کا؟ اللہ تعالیٰ کو نہ مال کی حاجت ہے، کہتے ہو اللہ کو مال کی کیا خواہش نہیں اور نہ خرچ کی، لیکن انسان جو کچھ صدقہ اور خیرات اور دینی کاموں میں خرچہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے اسے خرچ کے لفظ سے اس لیے تعبیر فرمایا ہے کہ اللہ اس کا بدلہ ایسے شخص کو دنیا اور آخرت میں پورا عطا فرماتا ہے، جیسے کوئی قرضدار اپنا قرض واپس کرتا ہے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 5 ذی الحجہ کے بارے میں بات کر لیے، انشاءاللہ کل 6 ذی الحجہ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔